अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। किसी भाई ने सवाल किया है, आज तक मैंने कभी भी रमज़ान का रोज़ा नहीं रखा तो मैं क्या करूं? सवाल तो बड़ा अहम है, इसका जवाब भी देना बहुत ही अहम है। और मैं समझता हूं कि इस भाई का सवाल है इस तरह से कई लोगों का ये सवाल हो सकता है, इसलिए वीडियो के शक्ल में इसका जवाब दे दिया जाए। और जिनका भी ये सवाल या जिसको भी के दिल के अंदर सवाल उठता होगा उसको भी ये जवाब ताकि मिल जाए। देखिए, रोज़ा ये हर मुसलमान पर बुलूगत के बाद वाजिब करार दिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, के ईमान वालो तुम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रमज़ान मुबारक के रोज़े को फ़र्ज कर दिया है, करार दिया है। अब देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बुलूगत के बाद रोज़े को फ़र्ज करार दिया और ये रोज़ा इस्लाम के एक रुकन में से है, इस्लाम का एक रुकन है। बुनियल इस्लाम अला खमसिन शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व इक़ामिस सलाह व इताइज़ ज़काह व सौम रमज़ान व हज्जुल बैत, कि रमज़ान का महीने का रोज़ा रखना ये इस्लाम का एक रुकन है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ शराइत के साथ कुछ लोगों पर रोज़े को छोड़ देने का भी और रोज़े बाद में रखने का भी हुक्म दिया कि जब इंसान बीमार हो या सफ़र पे हो और रोज़ा उसे छूट जाता है तो उस रोज़े को बाद में रख ले। अगर ऐसी बीमारी हो कि बाद में वो शिफा नहीं पा सकता तो वो उस रोज़े छोड़ने की वजह से एक मिस्कीन को हर रोज़े के एवज़ खाना खिलाएगा, जिसको फिदिया कहा जाता है। इसके अलावा अगर इंसान जानबूझकर रोज़ा छोड़ता है और कई सालों के उसके रोज़े बाकी है तो क्या करे? इमाम अल्लामा इब्न बाज़ रहमहुल्लाह ने ये बात कही, अलैका अन तसूम रमज़ान व तौबा इलल्लाह अज़्ज़ा वजल, के रमज़ान के रोज़े रखना तुझ पर वाजिब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ रुजू करे। व अलैका अन तसूम मा मज़ा मिन अश-शुहूरि इंद जमहूर अहलिल इल्म, कि अहले इल्म में से जमहूर के नज़दीक जो रोज़े छूट चुके हैं उसको रखना तेरे पर वाजिब है। यानी जितने साल के रोज़े उसे छूटे हैं उतने साल की वो काउंटिंग कर ले, चाहे 10 साल चाहे 15 साल। यानी बुलूगत से बाद, यानी जब वो बालिग हुआ है, बालिग बुलूगत के अंदर बतलाया गया है कि उसको एहतलाम जब से आना शुरू हुआ, या फिर बुलूगत के जो अलामात है उसके बाद से लेकर के, यानी जब से उस पर रोज़ा वाजिब हुआ है उस उम्र से लेकर के जब तक उस शख्स ने रोज़ा छोड़ा है उतने साल काउंटिंग किए जाएंगे। और उतने दिन, अगर उसने 10 साल के रोज़े छोड़े हैं तो 10 साल के 30 दिन हर साल गिन लेंगे, तो 30 दिन के हिसाब से 10 गिन लीजिए, करीब 300 रोज़े उसके ऊपर बन जाते हैं। अब 300 रोज़े वो अपनी जिंदगी के अंदर या तो लगातार रख ले या फिर एक दिन छोड़ के एक दिन रखे, या कुछ कुछ दिन छोड़े कुछ दिन रखे। और अगर बेहतर ये है कि वो लगातार रखे तो उस पर कज़ा होगी, यानी इसको कज़ा हर हाल में करना है और साथ में तौबा भी करना है। यहां तक कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनसे जब पूछा जाता तो ये फतवा देते, उनका फतवा ये होता, फततइमु मिस्कीनन अन कुल्ल यौमिन मअल क़ज़ा, कि वो खाना खिलाएगा हर दिन एक मिस्कीन को
قضا کے ساتھ، یعنی ایک مسکین کو کھانا بھی کھلائے گا اور اس روزے کی قضا بھی کرے گا۔ اگر 300 روزے چھوٹے ہیں تو ہر دن ایک مسکین کے حساب سے 300 دن تک 300 مسکین کو کھانا کھلانا ہوگا اور ہر دن روزے کی قضا بھی کرے گا۔ اور ایک بات یہ کہی، صحابہ کرام یہ فتویٰ دیتے تھے، ھذا اذا کنت تصلی، یہ اس حالت میں ہے، یعنی قضا روزے کی اس حالت میں ہے اگر وہ نماز پڑھتا تھا، یعنی 10 سال سے روزہ چھوڑ دیا ہے اور 10 سال تک اس نے اگر نماز پڑھی ہے، صرف روزہ چھوڑا ہے، تو یہ مسئلہ ہے کہ وہ روزے قضا کرے گا اور ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا اور اللہ سے توبہ کرے گا۔ لیکن آگے کیا صحابہ کرام کیا کہتے تھے، اما اذا كنت لا تصلي مع ترك الصوم فترك الصلاة ككفر وضلال، کہ اگر وہ بے نمازی تھا، نماز نہیں پڑھتا تھا اور روزہ بھی نہیں رکھتا تھا، یعنی بے نمازی تھا اور روزہ بھی نہیں رکھتا تھا، تو اس حالت میں یہ ہے کہ وہ کفر پہ تھا، وہ نماز کے چھوڑنے کی وجہ سے وہ کفر پہ تھا اور ضلالت پہ تھا، گمراہی پر تھا۔ فَيَكْفِي التَّوْبَةَ وَلَيْسَ عَلَيْكَ الصَّوْمُ وَلَا صَلَاةٌ إِذَا كُنْتَ لَا تُصَلِّي فَعَلَيْكَ التَّوْبَةُ إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ۔ یعنی یہ کہنا مقصد یہ ہے، صحابہ کرام یہ فتویٰ دیتے تھے کہ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تھا تو اس کے اوپر روزہ کی قضا نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ سے توبہ کرے گا اور رجوع الاسلام کرے گا اور سچے دل سے وہ توبہ تلہ کر کے وہ اسلام میں دوبارہ داخل ہوگا، کیونکہ اس کے روزے چھوڑنے کی وجہ سے وہ کفر پر آ چکا تھا، وہ کافر ہو چکا تھا، وہ نماز چھوڑنے کی وجہ سے وہ کافر ہو چکا تھا۔ جب وہ کافر ہو گیا تو اس پر روزہ نہیں ہے، روزہ مسلمان پر ہے۔ اور اگر وہ نماز پڑھنے لگ جائے تو توبہ تلہ کر لے تو حدیث سے استدلال یہ کیا گیا، والاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اسلام لانے کے بعد اس سے پہلے کے سارے گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ بھی نماز جب انسان ترک کرتا ہے اور پھر توبہ تلہ کرتا ہے اور اسلام کی طرف مائل ہوتا ہے اور نماز شروع کر دیتا ہے تو گویا وہ دوبارہ اسلام میں داخل ہوا، تو اس سے پہلے کے جتنے اس سے برے کام کیے ہیں سارے اس سے معاف کر دی جائیں گے۔ تو یہ بھی اس طرح سے ہے کہ روزہ اس نے اگر چھوڑ دیا ہے، نماز بھی نہیں پڑھتا تھا، تو وہ روزہ نہیں رکھے گا، اس لیے کوئی اسلام میں تھا ہی نہیں۔ ہاں اگر نماز پڑھتا اور روزہ چھوڑتا تھا تو وہ قضا کرے گا پورے کے پورے روزے، جتنے روزے۔ بھائی صاحب آپ نے سوال کیا ہے کہ آپ نے کبھی روزہ نہیں رکھا، تو آپ اپنے سال کی کاؤنٹنگ کر لیں اور اتنے سال کی کاؤنٹنگ کرنے کے بعد جتنے دن آپ کے ہاتھ میں اور گنتی میں آتے ہیں، چاہے 10 سال آپ نے روزہ چھوڑا ہے تو 300 دن روزے آپ کے ہوتے ہیں، تو 300 روزے آپ کو رکھنا ہی رکھنا ہے مرنے سے پہلے۔ اگر آپ نہیں رکھ پائے ہیں تو آپ کے گھر میں کسی کو روزے پورے کرنے پڑیں گے، جو حدیث کے اندر یہ ہے اس کے وارث کے روزے کو مکمل کرے گا، اپنے وارث کو بتا کر کے رکھے۔ تو یہ آپ کے سامنے آج کا مسئلہ واضح ہوا کہ ہر حال میں روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے، کسی بھی صورت میں یہ روزہ معاف نہیں ہے، الا کہ آپ اسلام کی صورت میں نہیں تھے، الا کہ آپ نماز نہیں پڑھتے تھے، تب آپ روزہ نہیں رکھیں گے۔ اگر نماز پڑھتے تھے تو آپ روزہ کو قضا بھی کریں گے اور ایک مسکین کو کھانا بھی کھلائیں گے اور توبہ بھی کریں گے۔ امید ہے کہ مسئلہ واضح ہو چکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو عمل توفیق فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔